میں چند اشارہ پڑھنا چاہتا ہوں، ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على سيدنا حبيبنا ومولانا محمد الباري صلى الله عليه وسلم. نہ چمن رہ جائے گا پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا شیر سماعت فرمائے. آپ پھانسی کے پھندے تک جا رہے ہیں، اشعار پڑھ رہے ہیں. کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا، نام شاہان جہاں مٹ جائیں گے لیکن یہاں، نام شاہان جہاں مٹ جائیں گے لیکن یہاں، حشر تک ناموں نشانے پنجتن رہ جائے گا. سبحان اللہ، حضرات یہ پنجتن کا نام جو آپ نے لیا یہ 1857 میں 100 برس ہوئے. آج ایسے حالات پیدا ہو گئے ہیں کہ پنجتن کا بھی نام لینے میں اختلاف آ. آپ دیکھیے ایک اللہ والا کتنا اچھا نام شاہان جہاں مٹ جائیں گے لیکن یہاں، حشر تک ناموں نشانے پنجتن رہ جائے گا. حضرات آج جو ہے لوگ اپنے لباس پر، اپنے خاندان ہونے پر ناز کرتے ہیں، تو آپ شیر سماعت فرمائیں. اطلسوں کا مباب کی پوشاک پر نازاؤ تم، اطلسوں کا مباب کی پوشاک پر نازاؤ تم، اس تنے بے جان پر خاکی کفن رہ جائے گا، اس تنے بے جان پر خاکی کفن رہ جائے گا، پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا. ہم سفیر و باغ میں ہے کوئی گل کا چہ چہا، بلبلیں اڑ جائیں گی سونا چمن سبحان اللہ بلبلیں اڑ جائیں گی سونا چمن رہ جائے گا. سب سے پیارا شعر ہے، آپ کو درود شریف پڑھنے کی ہدایت دیتا ہے. یہ اتنا پیارا شعر ہے کہ میں کہہ نہیں سکتا. جو پڑھے گا صاحب لالاک کے اوپر درود، بے شک بے شک اللہ
جو پڑھے گا صاحب لولان کے عمر درود آگ سے محفوظ اس کا تن تن بدن رہے بے شک بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ محفوظ اس کا تن بدن بدن رہ جائے گا پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا مقدے کا شعر سماعت پر سب فنا ہو جائیں گے کافی وہ لیکن حشر تک بے شک سب فنا ہو جائیں گے کافی وہ لیکن حشر تک نعت حضرت کا زبانوں پر سخن رہ جائے گا رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ جس مقصد کے لیے یہ محفلیں سجائی گئی ہیں جن لوگوں نے در میں سکھ نے جس طریقے سے مدد کی ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کی جملہ پریشانیوں کو دور فرمائے اور غوث العالم محبوب اعظم سید ارشد جہانگیر فنانی علی رحمۃ رضوان کا سایہ دراز عطا فرمائے انشاءاللہ تعالیٰ جب کبھی پھر موقع ہوگا بہت جلدی میں ہم لوگ بھی ہیں کل صبح جلوس ہے اور سعید بھائی مجاور آستان عالیہ ہیں یہ انہوں نے پہلے ہی راستے میں کہہ دیا کہ ہم نے جب ان سے کہا کہ نا آپ لوگوں کا پروگرام رہتا ہے آپ لوگ آتے ہی نہیں ہیں مگر ہم لوگ آئے ہیں انشاءاللہ ابھی صاحب سجادہ حضور فخر المشائخ آئے سید شاہ فخر الدین اشرف الجیلانی رحمۃ اللہ علیہ